إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. حضرات، سورة الروم کی آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے، اور یہ وہی آیت ہے جس آیت کو تلاوت کر کے ہم نے گزشتہ خطبہ شروع کیا تھا. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ اس کی قدرت کی نشانیوں میں سے یہ بات بھی ہے کہ اس نے تمہارے لیے تمہی میں سے جوڑے بنائے، لتسکنوا الیہا، تاکہ تم اپنی زوجہ سے سکون پا سکو، سکون حاصل کر سکو. وجعل بینکم مودتا ورحمہ، اور اللہ تعالیٰ نے تم میاں بیوی کے درمیان الفت، محبت، پیار کا جذبہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے دلوں میں ڈال دیا. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، غور و فکر کرنے والوں کے لیے اس میں یقیناً بڑی نشانیاں ہیں. حضرات، گزشتہ تین چار خطبوں سے ہم آپ کے سامنے شادی بیاہ کے سلسلے میں گفتگو کر رہے ہیں. آج بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی لے کر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. شادی چونکہ ایک بنیادی ضرورت ہے زندگی کی، اس لیے شریعت کی تعلیم یہ ہے، اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ معاشرے میں شادی کو آسان سے آسان تر ہونا چاہیے، نکاح کو آسان سے آسان تر ہونا چاہیے. جو لڑکا شادی کرنا چاہے، جو لڑکی شادی کرنا چاہے، ان کے سامنے دشواریاں نہیں ہونی چاہیے، ان کے سامنے مشکلات نہیں ہونی چاہیے. معاشرے میں شادی آسان ہو اور نکاح آسان ہو، اس لیے کہ شادی ایک بنیادی ضرورت ہے. اور اللہ کا قانون کیا رہا ہے جانتے ہیں؟ زندگی میں انسان کی جو بنیادی ضرورتیں ہیں، اللہ نے ان کو، ان کے حصول کو آسان سے آسان تر بنایا ہے. زندگی کی جو بنیادی ضرورتیں ہوتی ہیں، ان کا پانا، ان کا حاصل کرنا آسان سے آسان تر ہونا چاہیے تاکہ انسانی زندگی آرام سے گزر جائے. مثال طور پر پانی ہے، زندگی کی بنیادی ضرورت ہے. ہوا ہے، زندگی کی بنیادی ضرورت ہے. پانی اور ہوا کے حصول کو انسان کے لیے اللہ نے اتنا آسان بنایا، جہاں جاؤ وہاں ہوا ہے، جہاں جاؤ وہاں پانی ہے. بغیر قیمت کے پانی ملتا ہے، بغیر قیمت کے تمہیں ہوا ملتی ہے، اس لیے کہ یہ زندگی کی بنیادی ضرورت ہے. اگر ان جیسی بنیادی ضرورتیں بھی قیمت کے عوض ملنے لگیں تو پھر زندگی بہت دشوار ہو جائے گی. ہوا سانس لینے کے لیے قیمت کے عوض ملنے لگے، پانی پینے کے لیے قیمت کے عوض ملنے لگے، تو پھر زندگی بہت دشوار ہو جائے گی. اور رب العزت نے ہم سب کو، آپ سب کو اس کا تجربہ کروایا. ابھی COVID-19 کے مشکل ترین مرحلے سے گزر کے دنیا انسانیت آگے بڑھی ہے، اور ابھی بھی چیلنجز اس کے سامنے ہیں. جب ہمیں آکسیجن خریدنا پڑتا تھا، سانس لینے کے لیے آکسیجن خریدنا پڑتا تھا، تو یہ چیز ہمارے لیے کتنی دشوار معلوم ہوتی تھی. اللہ رب العزت کا قانون ہے کہ زندگی کا دار و مدار یا زندگی کی جو بنیادی ضرورتیں ہیں، وہ انسان کو آسان سے آسان شکل میں ملنے چاہیے. اور نکاح، شادی،
یہ بھی چونکہ بنیادی ضرورت ہے ہر انسان کی، بنیادی ضرورت ہے، اس لیے شریعت کی تعلیمات یہ ہیں کہ نکاح کو آسان ہونا چاہیے، شادی کو بالکل آسان ہونا چاہیے۔ یاد رکھیے، نکاح اگر جس معاشرے میں نکاح آسان ہو، شادی آسان ہو، اس معاشرے میں عزتیں محفوظ رہتی ہیں، ناموس محفوظ رہتی ہے، جوانیاں بے داغ رہتی ہیں، اخلاق محفوظ رہتے ہیں، اور جس معاشرے میں شادی مشکل ہو جائے، نکاح مشکل ہو جائے، اس معاشرے میں زنا آسان ہو جاتا ہے، بدکاری عام ہو جاتی ہے، اخلاق کی حفاظت ایک چیلنج بن جاتی ہے۔ اس لیے یہ ہم پر اور آپ پر ہے کہ ہم شادی کو آسان بنا کر معاشرے سے بد اخلاقی کا خاتمہ کریں، یا شادی کو مشکل سے مشکل تر بنا کر معاشرے میں بد اخلاقی کو عام کرنے کا سبب بنیں۔ حضرات، شریعت کی روح سے، اسلامی تعلیمات کی روح سے نکاح کا معاملہ، شادی بیاہ کا معاملہ کس قدر آسان ہے، شریعت نے شادی کو کتنا آسان کیا ہے۔ آپ ذرا عہد نبوت کی طرف لوٹیں، عہد سلف کی طرف لوٹیں، عہد تابعین کی طرف لوٹیں، اس دور میں جو شادیاں ہوا کرتی تھیں، ذرا وہ واقعات جو کتب حدیث میں آئے ہوئے ہیں ان واقعات پہ غور کریں، معلوم ہوتا ہے کہ سبحان اللہ اس معاشرے میں شادی کتنی آسان تھی، کتنی آسان تھی۔ اور اسی لیے پورے عہد نبوت میں، پورے عہد سلف میں آپ دیکھیں گے بدکاری کے یکہ دکہ واقعات ہی ملتے ہیں۔ وہ معاشرہ بد اخلاقی سے پاک تھا، عریانیت سے پاک تھا، برہنگی سے پاک تھا، اس لیے کہ اس معاشرے میں شادی اور نکاح کا معاملہ بہت آسان تھا۔ گزشتہ خطبے میں ہم نے حدیث ذکر کی، صحابی کی شادی ہوتی ہے اور ان کی مالی حالت کیا ہے، پیارے نبی کہتے ہیں شادی کر رہے ہو، مہر میں دینے کے لیے کچھ ڈھونڈ کے آؤ، التمش شیئن، کافی ڈھونڈنے کے باوجود انہیں کچھ نہیں ملتا، کہتے ہیں کچھ نہیں اللہ کے نبی میرے پاس۔ آپ نے کہا التمس ولو خاتما من حدید، اللہ کے بندے کم از کم لوہے کی انگوٹھی صحیح کہیں سے ڈھونڈ کے لالو، لوہے کی انگوٹھی مہر میں دینے کے لیے، لوہے کی انگوٹھی بھی ڈھونڈتے ہیں وہ بھی میسر نہیں، وہ بھی ان کے پاس ہے نہیں۔ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اچھا چلو، قرآن یاد ہے نا تمہیں، تمہارا مہر یہی ہوگا کہ قرآن کی جو سورتیں تمہیں یاد ہیں اپنی بیوی کو حفظ کروا دینا، یہی تمہارا مہر ہے۔ جن صحابی کے پاس لوہے کی انگوٹھی کی بھی سکت نہیں، لوہے کی انگوٹھی کی بھی طاقت نہیں، اور ان صحابی کی شادی ہو رہی ہے، تو سوچو شادی کتنا آسان معاملہ۔ اور اس میں اور غور طلب پہلو کیا ہے جانتے ہیں، آدھا گھنٹہ پہلے ان صحابی کو نہیں معلوم کہ آدھا گھنٹہ بعد ان کی شادی ہونے والی ہے، وہ بس پیارے نبی کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، پیارے نبی کے پہلو میں بیٹھے ہوئے تھے، ایک صحابیہ آئیں اور ایک خاتون آئیں اور آ کر اس نے اپنے آپ کو پیارے نبی پہ پیش کیا، کہا کہ یا رسول اللہ انی قد وہبت نفسی لک، میں نے اپنے آپ کو آپ کے لیے ہبا کر دیا، مطلب مجھ سے شادی کر لیجئے، مجھے ام المومنین بنا لیجئے، امہات المومنین میں مجھے شامل کر لیجئے۔ پیارے نبی خاموش رہے، مطلب یہ کہ رشتہ منظور نہیں۔ جب پیارے نبی خاموش رہے تو بازو بیٹھے ہوئے صحابی نے کہا اللہ کے نبی اگر آپ کو منظور نہیں ہے تو اس خاتون کا نکاح مجھ سے کروا دیجئے۔ تب آپ نے کہا چلو ٹھیک ہے، مہر میں کیا دو گے، کوئی چیز ڈھونڈ کے لاؤ۔ تب کہا کہ نہیں کچھ نہیں میرے پاس، التمس ولو خاتما من حدید، لوہے کی انگوٹھی سے ڈھونڈ، نہیں ہے۔ کہا چلو تعلیم قرآن پہ، قرآن سکھانا ہی تمہارا مہر ہے۔ شادی ہو گئی، آدھا گھنٹہ پہلے انہیں نہیں معلوم کہ آدھا گھنٹہ بعد وہ دلہا بننے والے ہیں، آدھا گھنٹہ بعد ان کی شادی ہونے والی ہے۔ کتنی آسان تھیں شادیاں، آج ہم نے کیا سے کیا بنا رکھا ہے، شادی کا پروگرام کب سے بنتا ہے، کتنی پلاننگیں ہوتی ہیں، کتنی منصوبہ بندیاں ہوتی ہیں اور کتنی تیاریاں ہوتی ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ کی شادیاں ہوتی تھیں اور پیارے نبی کو خبر تک نہیں، مطلب شادی اتنا سمپل میٹر ہے اس معاشرے کا، صحابہ کی شادیاں ہو رہی ہیں اور پیارے نبی کو خبر نہیں کہ آج ان صحابی کی شادی ہوئی یا ہو چکی، اور وہ بھی کوئی گمنام صحابی نہیں، بڑے بڑے صحابہ جو پیارے نبی کے مقرب مانے جاتے ہیں، پیارے نبی کے بہت قریبی مانے جاتے ہیں، ایسے صحابہ کی شادیاں ہوتی تھیں، نہ وہ پیارے نبی کو بلانے کی ضرورت محسوس کرتے تھے اور نہ ہی پیارے نبی کو اطلاع ہونے پر پیارے نبی شکایت کرتے کہ تم مجھے بلائے نہیں، مجھے بلائے بغیر شادی کبھی نہیں، کہیں نہیں۔
عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ عشرہ مبشرہ میں سے ایک ہیں، پیارے نبی کے عظیم اور جلیل قدر صحابی ہیں. عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ شادی ہو گئی، اور پیارے نبی کو کب پتا چلا؟ جب عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ کے لباس پر زرد رنگ لگا ہوا دیکھا. زرد رنگ یعنی زعفران، اور زعفران عورت لگایا کرتی ہے، مرد نہیں. تو اس نے پیارے نبی نے پوچھا، عبد الرحمن یہ زعفران کیا دیکھ رہا ہوں میں؟ یہ زردی جو نظر آ رہی تمہارے لباس میں، یہ زردی کیا معنی رکھتی ہے؟ تب عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ نے کہا، یا رسول اللہ تزوجت امرأة على وزن نواة من ذهب. اللہ کے نبی، اصل میں یہ ہے، یہ جو زعفران کا رنگ ہے نا، اصل یہ کہ ابھی میری شادی ہوئی ہے، نکاح ہوا ہے، تو دلہن کی لگائی ہوئی خوشبو ہے جو لگ گئی غلطی سے میرے لباس میں. پیارے نبی خوش ہو گئے، اچھا شادی ہوئی ہے؟ کہا اولم ولو بشا، کہا کہ ولیمہ کرو، جاؤ ولیمے کی تیاری کرو، بکری ذبح کر کے صحیح. کوئی گلہ شکوا نہیں، مجھے بولے نہیں، مجھے بتائے نہیں، مجھے بتائے بغیر کر لی. آج کتنے نخرے ہیں، دشمنیاں چلتی ہیں نسل در نسل، کہ اس نے اپنے بیٹے کی شادی میں مجھے بلایا نہیں. اور اگر بلا دیتے ہو تو گلہ شکوائیے، ارے صحیح طریقے سے بلایا نہیں، ڈھنگ سے بلایا نہیں. کیا تکلفات ہیں ہماری زندگی میں. صلوات اللہ وسلام علی، مدینہ اس زمانے میں کوئی بہت بڑا شہر نہیں تھا، بہت بڑا شہر نہیں تھا، چھوٹا سا شہر تھا. اس چھوٹے سے شہر میں بھی ایک صحابی کی شادی ہوتی ہے اور دوسرے صحابہ کو خبر تک نہیں ہوتی، پیارے نبی کو خبر نہیں ہوتی. حضرت جابر پیارے نبی کے لاڈیلے، پیارے نبی کے چہیتے، پیارے نبی کے قریبی، ان کی شادی ہوتی اور پیارے نبی کو خبر نہیں. کب خبر ہوتی ہے؟ جب آپ پوچھیں یا جابر تزوجت، جابر سے پوچھے جابر شادی کر لی ہے؟ قال نعم یا رسول اللہ، کہا ہاں اللہ کے نبی شادی کر لیا ہوں. سوال کرتے ہیں، ان کے جواب دینے پہ معلوم ہوتا ہے کہ شادی ہوئی. پھر پوچھا اچھا کس سے کی ہے؟ ابکرن ام سیبا، کماری لڑکی سے کی ہے، شوہر دیدہ عورت سے، بیوہ عورت سے؟ کہا نہیں، اللہ کے نبی بیوہ عورت سے کی ہے. آپ نے کہا کماری لڑکی سے کرتے؟ حضرت جابر نے کہا نہیں اللہ کے نبی، میں نے بیوہ عورت سے شادی اس لیے کی، میری بہنیں ہیں، نو بہنوں کے ایک بھائی تھے حضرت جابر، کہا کہ بیوہ عورت سے اس لیے کی تاکہ وقت ضرورت میری بیوی میرے بہنوں کے کام آ جائے، کبھی ان کو کنگھی کر دیا کرے، ان کی ضرورتیں پوری کر دیا کرے. اور یہ جو کماری لڑکیاں ہوتی ہیں بڑی ناز نخرے والی ہوتی ہیں، وہ سب جلدی کرنے پہ آمادہ نہیں ہوتی. بیوہ عورت کے پاس کمپرومائز کی ذہنیت ہوتی ہے، کمپرومائز کرنے کا ذہن ہوتا ہے، تو لہٰذا میری بہنوں کے وہ وقتاً فوقتاً کام آ جائے کرے گی، اس لیے میں نے کماری لڑکی سے کرنے کے بجائے بیوہ عورت سے نکاح کیا ہے. حضرت جابر کی شادی ہو جاتی اور پیارے نبی کو خبر نہیں، اور یہاں بھی کوئی گلہ نہیں. شادی اتنا آسان معاملہ اس معاشرے میں. ذرا عہد تابعین کی طرف آئیے، صحابہ کے بعد عہد تابعین میں، عہد تابعین کا معاملہ بھی بالکل ایسے ہی. سعید بن المسیب کون ہے؟ یہ سید التابعین کہلاتے ہیں، تابعین کے سردار. ان کی ایک بیٹی تھی، عالمہ تھی، عابدہ تھی، زاہدہ تھی، بڑی حسین و جمیل تھی. اس لڑکی کا شوہر چرچا اتنا تھا، اندازہ کیجئے وقت کا بادشاہ عبد الملک بن مروان. عبد الملک بن مروان نے اپنے بیٹے کے لیے، یعنی اپنے شہزادے کا رشتہ سعید بن مسیب کی بیٹی کو بھیجا. سعید بن مسیب نے انکار کر دیا، سعید بن مسیب رحمہ اللہ نے انکار کر دیا، قبول نہیں کیا شہزادے کا رشتہ. اور کس سے کروائی شادی، اور کیسے کروائی شادی؟ ان کے مجلس درس میں، جو مسجد نبوی میں ان کا حلقہ درس تھا، ان کے حلقہ درس میں ان کے تلامذہ بیٹھا کرتے تھے، تو بہت دنوں سے ایک شاگرد ابن ابی وداع بہت دنوں سے نظر نہیں آئے. وہ ایک دن بہت دن غائب رہنے کے بعد جب آئے، سعید بن مسیب نے ابن ابی وداع سے پوچھا کہ اتنے دنوں سے نظر نہیں آئے، کہاں چلے گئے تھے؟ ابن ابی وداع نے استاد سے کہا، سعید بن مسیب سے، کہ استاذ محترم، بات دراصل یہ ہے کہ میری زوجہ کی وفات ہو گئی، میری زوجہ کا انتقال ہو گیا تھا، اس صدمے میں سے دو چار رہ کر میں آپ کے حلقے درس سے اتنے دن دور رہا اور غائب رہا، معاف کیجئے مجھے. سعید بن مسیب نے کہا، اب شادی کرنا چاہتے ہو؟ کہا کہ بالکل کرنا چاہوں گا. کہا کہ میری بیٹی سے کرنا چاہو گے؟ کہا آپ کی بیٹی؟ کہا کہ ہاں میری بیٹی. کہا میرے پاس تو صرف چار درہم ہیں. سعید بن مسیب نے کہا کوئی مسئلہ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں.
جہاں ایمان ہو، جہاں تقویٰ ہو، جہاں علم ہو، جہاں خدا ترسی ہو، جہاں کیریکٹر ہو، جہاں اخلاق ہو، وہاں پھر کس اور چیز کی ضرورت ہے؟ یہ سوچنے کا انداز ہوتا ہے۔ اللہ اکبر، ہم پیسہ دیکھ کے دے دیتے ہیں اور بعد میں وہ گھر ہمارے بچیوں کے لیے جو عذاب بنتا ہے، وہاں زندگی جس طرح عذاب بنتی ہے، نہ اخلاق دیکھے، نہ کیریکٹر دیکھے، نہ دین دیکھے، دیکھا تو صرف ایک چیز، پیسہ دیکھا۔ اور یہ لوگ اللہ والے ہوتے ہیں، صرف چار درہم میرے پاس کا کوئی بات نہیں، منظور ہے۔ ابن ابی وداع کو یقین نہیں آ رہا تھا، کہا منظور ہے، روایت ہے، فحمد وصلت، وہیں تب کا تب سعید بن مسیب نے خطبہ پڑھا، حمد و صلات کے کلمات کہے، خطبہ پڑھا، اور اس کے بعد ابن ابی وداع خوشی خوشی گھر لوٹے، اپنی ماں کو جا کے بتایا۔ اس دور کی مائیں بھی کیسی تھی دیکھو، ارے مجھے بتائے نہیں، مجھے بتائے بغیر کر لیے۔ ارے اس دور کے ماں باپ بھی اولاد کو ان کا پورا پورا حق دیتے تھے، اولاد اپنا حق استعمال کرے اس کی پوری اجازت دیتے تھے۔ ماں کو کوئی شکایت نہیں ہوئی کہ مجھے بتائے بغیر شادی کر لیے۔ ماں کو جا کے جب ابن ابی وداع نے کہا کہ ماں، سعید بن مسیب نے اپنی بیٹی کا نکاح مجھ سے کرا دیا، ماں بہت خوش ہوئی اور کہا کہ بیٹے ولیمے کی تیاری کرو۔ کہتے ہیں ابن ابی وداع، اس دن میں روزے سے تھا، مغرب ہوئی، روزہ افطار کیا، عشاء کا وقت ہوا تو عشاء بعد کسی نے دروازے پہ دستک دی، دروازہ کھولا تو سعید بن مسیب ہیں، بیٹی کو لائے ہوئے، کہا لو یہ تمہاری زوجہ، اس کو لو، میرے حوالے کیے اور چل دیے۔ ابن ابی وداع کہتے ہیں واللہ اتنی نیک خاتون تھی وہ، اتنی عالمہ تھی وہ، اتنا علم تھا، اتنی عبادت گزار تھی وہ۔ بعض روایتوں میں آتا ہے، تاریخی روایتوں میں، کہ بعد شادی کے بعد ابن ابی وداع جب پھر سے سعید بن مسیب کی مجلس میں جانے کے ارادے سے گھر سے نکل رہے تھے تو سعید بن مسیب کی بیٹی جو ان کی بیوی، اس نے کہا کہاں جا رہے ہو؟ کہا تمہارے ابا حضور کی مجلس علم میں شرکت کے لیے جا رہا ہوں۔ تو انہوں نے کہا تعال اجلس اعلمک علم سعید، کہا کہ میرے باپ سعید بن مسیب کا علم تمہیں یہی مل جائے گا، بیٹھو میرے سامنے۔ یہ کیسے لوگ تھے، یہ کیسا معاشرہ تھا، کیسی شادیاں تھیں، یہ کیسا نکاح تھا۔ یہ دیکھو کتنا آسان تھا نکاح اس معاشرے میں، اور آج ہم نے نکاح کو کتنا مشکل بنا رکھا ہے، کتنا مشکل بنا رکھا ہے۔ آج نکاح جو مشکل ہو گیا ہے، سب ذمہ دار ہیں، معاشرے کا ایک ایک فرد ذمہ دار ہے، معاشرے کا ایک ایک امیر ذمہ دار ہے، معاشرے کا ایک ایک مالدار ذمہ دار ہے، اور کہیں نہ کہیں ہم علماء بھی ذمہ دار ہیں۔ نکاح کو آج جس طرح سے مشکل بنا دیا گیا ہے، نکاح اتنا مشکل ہو گیا ہے کہ بچیاں والدین پر بوجھ بن گئی ہیں، بچیاں والدین پر بوجھ بن گئی ہیں۔ بہت ضرورت ہے اس سلسلے میں اجتماعی بیداری لانے کی معاشرے میں، اور اس سلسلے میں کوئی بھی کوشش نکاح کو آسان کرنے کی اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتی جب تک کہ معاشرے کے امیر اور مالدار ساتھ نہ دیں، جب تک معاشرے کے امیر اور مالدار یہ طے نہ کریں کہ ہم شادی کو آسان کریں گے، نکاح کو آسان کریں گے۔ اللہ نے مجھے مال دیا ہوگا، دولت دی ہوگی، اور میں خوب خرچ کر سکتا ہوں، لیکن مجھے معاشرے کے غریبوں کا خیال رکھنا ہے۔ وہ غریب، وہ بھی تو ایک باپ ہے، اس کے دل میں بھی تو بیٹی کی محبت ہے، اور بسا اوقات میرے دل میں میری بیٹی کی جتنی محبت ہے، اس غریب باپ کے دل میں بیٹی کی محبت اس سے زیادہ ہوگی۔ لیکن اسے کتنی تکلیف ہوتی ہوگی جب امیر باپ کو وہ دیکھتا ہے کہ اپنی بیٹی کو جب میں دلہن بناتا ہوں، کتنا سوارتا ہوں، سجاتا ہوں، نوازتا ہوں، اور کتنے گرانڈ سے نکاح کرتا ہوں، اور وہ غریب باپ ہے کہ یہ سب کر نہیں سکتا ہے۔ غریبوں کے لیے آج ہونے والی شادیاں ایک دکھ درد کا پیغام ہے، ایک صدمے کا منظر رکھتی ہیں۔ شادی بہت مشکل ہو گئی، کس چیز نے مشکل بنایا ہے؟ کئی باتیں ہیں اس میں۔ سب سے پہلی بات، آج ہمارے معاشرے میں شادیاں مشکل اس لیے، رسوم اور رواج کی وجہ سے، رسم و رواج، رسم و رواج۔ شریعت کے مطابق اگر شادی ہو، اسلامی تعلیمات کے مطابق اگر شادی ہو، تو دو ہی باتیں، کوئی تیسرا نہیں، ایک نکاح ہے، ایک ولیمہ ہے، نکاح اور ولیمہ سے ہٹ کر کچھ نہیں۔ اور آج دیکھیے اللہ کی پناہ، وہ کوئی ہلدی کی رسم، وہ کوئی شکرانے کی رسم، وہ کوئی جلوے کی رسم، وہ کوئی جہیز کی نمائش کی رسم، وہ کوئی جوتا چھپائی کی رسم، رسم و روایات میں ہم نے عقد نکاح کو، شادی کو جکڑ دیا ہے۔
اور یہ رسم و روایات کا جو سلسلہ ہے یہ صرف شادی کی حد تک نہیں، یہ رسوم اور روایات، یہ غلط تصورات کا سلسلہ شادی کے بعد بھی چلتا رہتا ہے. کیا مثلا بہت سارے غلط تصورات ہیں ہمارے معاشرے میں. جب شادی ہو جاتی ہے، شادی کے بعد جو فرسٹ ڈیلیوری کا وقت آتا ہے نا، معاشرہ یہ سمجھتا ہے پہلی ڈیلیوری کا پورا خرچ لڑکی کے ماں باپ اٹھائیں گے، پہلی ڈیلیوری کا پورا خرچ لڑکی کے ماں باپ برداشت کریں گے، لڑکا یا لڑکے کے ماں باپ ایک پائی خرچ نہیں کریں گے. حرام ہے، یاد رکھو یہ چیز، ظلم ہے یہ لڑکی والوں پر، زیادتی ہے لڑکی کے باپ پر. جیسے ہی آپ نے یہ الحمدللہ میں نے قبول کیا کہہ کے اپنے حوالہ عقد میں آپ نے لڑکی کو قبول کیا، اس کے بعد لڑکی کے سارے اخراجات کے ذمہ دار آپ ہیں، صرف آپ ہیں جو شوہر ہے. پہلی ڈیلیوری ہو، دوسری ڈیلیوری ہو، تیسری ڈیلیوری ہو، سارے اخراجات لڑکے کو اٹھانے ہیں، لڑکا ذمہ دار ہے، نہ لڑکی، نہ لڑکی کا باپ، نہ لڑکی کا بھائی. معاشرہ اگر یہ کہتا ہے، اور اگر کسی کوئی ساس یا کوئی بھی بہرحال داماد یہ تانا دیتا ہے کہ آپ لوگوں نے پہلی لڑکی کا خرچ برداشت نہیں کیا، ظالم ہے وہ ساس، ظالم ہے وہ لڑکا، ظالم ہے وہ داماد، لڑکی کے باپ پہ ایک پائی کا خرچ نہیں. وہ اتنا ہی نہیں، کیا کیا روایتیں ہمارے معاشرے میں. فرض کیجیے اگر اللہ نے کسی باپ کو چار بیٹیاں عطا کی ہیں، تین بیٹیاں عطا کی ہیں، ہمارے معاشرے میں اس وقت چل رہا ہے سب، جب دوسری بیٹی کا وہ نکاح کرے گا نا، تو دوسری بیٹی کے دوسرے داماد کو جو دے گا دے گا ہی، دوسری بیٹی کے نکاح کے وقت پہلے داماد کو بھی قیمتی تحفے دینے ہیں. پھر جب تیسری بیٹی کا نکاح کرے گا تو پہلے جو دو داماد ہیں انہیں بھی قیمتی تحفے دینے ہیں. پھر جب چوتھی بیٹی کا نکاح کرے گا پہلے جو تین داماد ہیں انہیں قیمتی تحفے. ہر شادی کے موقع پر گھر کے داماد کو ہدیوں سے نوازنا ہے، اور وہ بھی بہت قیمتی ہدیے. یہی تصورات ہیں، یہی رسمیں ہیں، یہی روایتیں ہیں جنہوں نے معاشرے میں شادی کو بوجھ بنا ڈالا ہے. دوسری چیز حضرات جس کے سبب شادی آج بہت مشکل ہو گئی، بہت مشکل ہو گئی، جہیز. جہیز ایک ناسور ہے یہ ہمارے معاشرے کا، یہ کینسر ہے یہ ہمارے معاشرے کا. جہیز سالانہ ہزاروں ہزاروں بچیاں اس کی بھین چڑھتی ہیں. یوں جیسے کہ لڑکی کا باپ داماد خرید کے لاتا ہو، داماد کو خریدنا پڑتا ہے شادی کے موقع پہ، والعیاذ باللہ. غریبوں کا تو یہ حال ہے اس جہیز کی رسم کی وجہ سے، اس جہیز کی روایت کی وجہ سے. غریب اپنی بچی کے لیے بچپن سے جہیز جمع کرتا ہے. غریب کو جانتے ہیں بیٹی کی شادی کی فکر کب سے ہوتی ہے، جب اسے خبر ملی، جس دن اس کے گھر میں بیٹی کی ولادت ہوئی، جس دن اس کے گھر میں بیٹی کی پیدائش ہوئی، اس دن سے غریب کو بیٹی کی شادی کی فکر کھائی جاتی ہے. اور بیچاری ماں ضرورت کے پیسوں میں سے پائی پائی بچا کر ایک ایک سامان کر کے پوری زندگی بچی جب تک جوان نہیں ہو جاتی جہیز کا سامان جمع کرتی ہے. ہم سب ذمہ دار ہیں اس ماحول کی، ہم سب ذمہ دار. جو لوگ بھی جہیز کا لین دین کرتے ہیں، جہیز کا ڈیمانڈ کرتے ہیں، وہ سب ذمہ دار ہیں اس کے. ارے جب رشتہ طے ہوتا ہے تو باقاعدہ بروکر کے ساتھ مجلس جمتی ہے، مجلس بیٹھتی ہے. کیا طے کرنے کے لیے؟ یہ طے کرنے کے لیے کہ لڑکے والے یہ پوچھتے ہیں لڑکی کے باپ سے، لڑکی کے سرپرست سے، کہ کتنا زیور تم ڈالو گے، کتنا زیور تم ڈالو گے. بیٹی اس کی ہے، وہ جتنا ڈالے اس کی مرضی، آپ کون ہوتے ہیں پوچھنے والے؟ معاشرے میں جو چل رہا ہے اس سے ہمیں کچھ سروکار نہیں، شرعی ناحیے سے ہم کہہ رہے ہیں. میں لڑکے کا باپ ہوں، مجھے کیا حق پہنچتا ہے کہ میں لڑکی کے باپ سے پوچھوں کتنا زیور ڈالتے ہو اپنی بچی کو؟ ارے اس کی بیٹی ہے، اس کی جتنی سکت ہے، اس کی جو استطاعت ہے وہ ڈالے گا. اصل مسئلہ کیا ہے جانتے ہیں؟ مسئلہ یہ ہے ہمارے معاشرے میں ایک باپ اپنی بیٹی کو جو زیور ڈالتا ہے، معاشرہ میں یہ سمجھتا ہوں لڑکے کا باپ ہونے کی حیثیت سے وہ سارا زیور ہمارا ہے، آئندہ چل کے یہ مال ہمارا ہونے والا ہے. لڑکی کا مال لڑکی کا مال ہے، کوئی اس پہ اپنی حقداری جتا نہیں سکتا، یاد رکھنا. شادی کے بعد بھی سلسلہ جاری رہتا ہے.
جہیز کا مسئلہ ایسا نہیں کہ صرف شادی، جو لوگ شادی کے موقع پہ جہیز لیتے ہیں وہ شادی کے بعد بھی وہ عادت پڑ جاتی ہے، تو بھیک مانگنے کی عادت پڑ جاتی ہے اور بھکاریوں کی نئی قسم آئی ہے، بچی کو پریشان کرتے ہیں، ٹینشن دیتے ہیں، وہ اگر سسرال میں اسے چین سے رہنا ہے ہر سال کچھ نہ کچھ لا کے گھاس ڈالتے رہنا ہے، اپنے باپ سے لا کر اپنے بھائیوں سے مانگ کے لا کے سسرال میں گھاس ڈالتی رہے گی، سسرال میں زندگی چین سے گزرے گی، جس دن وہ گھاس لا کے ڈالنا بند کر دے گی سب ستانے والے، وہ شوہر بھی ستانے والا، ساس بھی ستانے والی، وہ نڑن ہونے والی بھی ستانے والی، ہماری بچیوں کی زندگیوں کو جہنم بنا رکھا ہے جہیز کی رسم نے۔ دیکھیے اردو ادب کی تاریخ میں ایک شاعر گزرے ہیں، میر تقی میر، میر تقی بہت بڑے شاعر، ان کا ایک واقعہ ہے چھوٹا سا، لیکن بعض لوگوں نے کہا کہ یہ میر تقی میر کا نہیں کسی اور شاعر کا ہے، بعض لوگوں نے کہا کہ نہیں یہ میر تقی میر کا واقعہ، بہرحال واقعہ کی نسبت میں اختلاف ضرور ہے، مشہور یہ ہے کہ وہ میر تقی میر کا ہی واقعہ ہے۔ میر تقی میر کی ایک بیٹی تھی جو وہ خود شاعر تھے اور بیٹی بھی شاعرہ تھی، اور میر تقی میر نے بڑی مشقت سے، بڑی تکلیف سے اپنی بیٹی کی شادی کی نکاح کیا اور شادی میں اتنا خرچ کیا اور سسرال والوں نے اتنا جہیز مانگا کہ خوب جہیز دیا، نوازا اور بیٹی کو رخصت کیا، اور بعد میں بیٹی نے باپ کی زندگی دیکھی اور کسی نے اسے تانا دیا کہ دیکھو تمہارے باپ نے تمہارا گھر بسانے کے لیے اپنا گھر اجاڑ لیا ہے، تمہارا گھر بسانے کے لیے اپنا گھر اجاڑ لیا ہے، اپنے گھر کو اجاڑ کر تمہارے باپ نے تمہارا گھر بسایا ہے۔ بیٹی بڑی حساس تھی، اسے اتنا صدمہ لاحق ہوا، اس صدمے سے وہ بچی انتقال کر گئی، وہ بچی انتقال کر گئی۔ میر تقی میر کو اس حادثے کی خبر ہوئی، وہ اپنی بیٹی کے سسرال گئے اور بیٹی کی لاش کے سامنے کھڑے ہوئے اور ایک درد بھرا شعر انہوں نے کہا، کہاں اپنی بیٹی کی لاش سے مخاطب ہو کے، اب آیا ہے خیال آرام جاں اس نامرادی میں، اب آیا ہے خیال آرام جاں اس نامرادی میں، کفن دینا تجھے بھولے تھے ہم اسباب شادی میں۔ کہا کہ بیٹا میں نے تجھے سب کچھ دیا ہے، جہیز دیا، کاش کے جہیز میں کفن کا ایک کپڑا بھی رکھ کے بھیج دیا ہوتا۔ میرے نوجوان بھائیو، توبہ کرو اس ذہنیت سے، آپ کے والدین کی یہاں اطاعت بھی، ماں زور ڈالے، باپ زور ڈالے، دباؤ ڈالے، جہیز لینا نہیں، جہاں اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہو وہاں ماں باپ کی اطاعت نہیں۔ اور قاعدہ یاد رکھ لو، شریعت نے جو تعلیمات دی ہیں، ازرو شریعت، شادی کا از اول تا آخر پورا خرچ لڑکے پر ہے، لڑکے والوں پر ہے، لڑکی یا لڑکی کے باپ پر اسلام میں ایک پیسے کا خرچ نہیں، ایک پیسے کا۔ اگر شادی شریعت کے مطابق ہوتی ہے تو لڑکی پر، لڑکی کے باپ پر ایک پیسے کا خرچ نہیں ہے۔ لڑکی کا باپ صرف بیٹی دینے کا پابند ہے، وہ جوڑا دینے کا بھی پابند نہیں، گھوڑا دینے کا بھی پابند نہیں، کوئی اور چیز دینے کا پابند نہیں، لڑکی کا باپ صرف اور صرف ایک ہی چیز دینے کا پابند ہے، وہ ہے اس کی لڑکی، اخلاق والی لڑکی، دیندار لڑکی، اخلاق کے زیور سے سجی سجائی ہوئی لڑکی، بس وہ دینے کا پابند ہے۔ میں ہمارے نوجوانوں سے گزارش کروں گا، اگر آج مجھے سننے والوں میں اس مسجد میں اگر 500 نوجوان ہیں تو میرے نوجوان ساتھیوں، عہد کر کے اٹھو یہاں سے، تمہارا جب نکاح ہوگا، تمہاری جب شادی ہوگی، لڑکی پر اور لڑکی کے گھر والوں پر، لڑکی کے باپ پہ بوجھ نہیں بنو گے۔ آپ اگر چاہو اس مسجد کی بات، اگر 500 نوجوان ہمیں سن رہے ہیں، تم 500 خاندانوں کی مشکل آسان کر سکتے ہو، 500 گھرانوں کی مشکل آسان کر سکتے ہو، قوم کی 500 بچیوں کا مستقبل سنوار سکتے ہو۔ عہد کرو کہ ایک پائی نہیں لیں گے، تمہیں بکنا نہیں ہے شادی کے موقع پہ، بکنا نہیں ہے۔ یہ تم معاشرے میں جس انداز کی شادیاں ہو رہی ہیں، دلہے بکتے ہیں، لڑکے بکتے ہیں، بکنا نہیں ہے۔ تم کوئی سامان تجارت نہیں ہو، تم کوئی بزنس کا سامان نہیں ہو، معاشرہ تمہیں بزنس کا سامان بنانا چاہتا ہے، توبہ کرو اس کلچر سے۔ اور تیسری سب سے بڑی چیز محترم بھائیوں، جس کے سبب شادی بہت بڑا مسئلہ بن گئی ہے، اسراف اور فضول خرچی۔ کیا کہیں اس اسراف اور فضول خرچی پہ، کتنا بولا جائے شادیوں میں اسراف اور فضول خرچی کے آج جو مظاہر دیکھنے کو ملتے ہیں، نسأل اللہ السلامۃ والعافیہ۔
پیارے نبی کیا فرماتے ہیں؟ اعظم النکاح برکتا ایسره مؤونتا، اعظم النکاح برکتا ایسره مؤونتا، سب سے زیادہ برکت اس نکاح میں ہوتی ہے جس نکاح میں خرچ کم سے کم ہوتا ہو. پیارے نبی فرما رہے خرچ جتنا کم ہو وہ شادی وہ رشتہ اسی قدر بائی سے خیر و برکت ہوتا ہے. شادی کے موقع پہ اپنی دولت لٹا کے اپنی حیثیت دکھا کے کیا کرنا ہے مجھے؟ حاسدین جلیں گے، نظر والوں کی نظر لگے گی، نئے دشمن پیدا ہوں گے، غریب بیچارہ جلے گا، غریبوں کو میں دکھ دوں گا، غریبوں کے لیے میری یہ شادی صدمہ بنے گی، اور غریب نہیں خود معاشرے ہمارے خاندان کے غریب. اس لیے یاد رکھو آپ صلی اللہ، اسراف اور فضول خرچی. قرآن نے کہا لا تبذر تبذيرا ان المبذرين كانوا اخوان الشياطين، اسراف مت کرو، فضول خرچی مت کرو، فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں. ہم اپنی بیٹی کی شادی میں شیطان کے بھائی بنے؟ ہم اپنی بہن کی شادی میں شیطان کے بھائی بنے؟ شیطان کو خوش کر کے اسراف اور فضول خرچی کے مظاہر کے ساتھ جو شادیاں ہوتی ہیں وہاں سے برکت ختم ہو جاتی ہے. اس لیے جیسے ہم نے گزشتہ خطبے میں کہا شادی ہوئی خرچ کتنا ہوا؟ 4 کروڑ 5 کروڑ. اور رشتہ کب تک چلا؟ مشکل سے 6 مہینے، مشکل سے 1 سال، مشکل سے 2 سال. 4 کروڑ 5 کروڑ کی شادی 6 مہینے سال 2 سال میں اپنے انجام کو پہنچ جاتی ہے، یا تو طلاق ہو جاتی ہے تو خلا ہو جاتا ہے. جب برکت رخصت ہو جائے، برکت جب رخصت ہو جائے تو پھر کہاں سے ہم چین سکون کا خواب دیکھ سکتے ہیں؟ اسی لیے میری گزارش ہے سرپرستوں سے، والدین سے، نوجوانوں سے، لڑکی والوں کا بوجھ کم کرو، لڑکی والوں کا بوجھ کم کرو، لڑکی والوں پہ بوجھ مت ڈالو. اور آج کل یہ جو ایک روایت چل پڑی، اچھی روایت ہے، کہ نکاح کی ضیافت ختم کر کے پوری طرح سے نکاح کے فوراً بعد جو ولیمہ ہو جاتا ہے، یہ بہت اچھی روایت ہے. فقہی اعتبار سے مسئلہ بتا دیں ہم آپ کو، ولیمہ کب ہونا چاہیے؟ اس میں اختلاف نہیں، سب کے نزدیک افضل اولا بہتر یہ ہے کہ ولیمہ رخصتی کے بعد ہو، دخول کے بعد ہو، اس میں اختلاف نہیں، افضل یہی ہے. لیکن جہاں تک جواز کی بات ہے، افضل تو رخصتی کے بعد کرنا افضل ہے، لیکن اور کب کب کرنا جائز ہے؟ تو صحیح بخاری کے شارح علامہ ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ، علامہ ابن حجر عسقلانی صحیح بخاری کی شرح کرتے ہوئے لکھتے ہیں، امام بخاری کی ایک حدیث کی شرح کرتے ہوئے، ولیمے کے سلسلے میں 5 اوقات ہیں، اور ان 5 اوقات میں کبھی بھی ولیمہ کیا جا سکتا. کب کب جانتے ہیں؟ کہا عقد نکاح سے پہلے، عقد نکاح کے بعد، رخصتی سے پہلے، رخصتی کے بعد، یا عقد نکاح سے لے کر رخصتی تک کبھی بھی. یہ 5 اوقات ذکر کر کے کہتے ہیں اس مسئلے میں گنجائش ہے، کوئی حرج نہیں. یعنی یہ جائز ہے کہ پہلے آپ ولیمہ کریں، پھر جو ہے نکاح کی مجلس بیٹھے، یہاں تک جائز ہے. جب وہ جائز ہے تو پھر نکاح ہو اور اس کے بعد ولیمہ ہو، تو یہ تو بدرجہ اولا جائز ہونا چاہیے. تو یہاں تک اہل علم نے لکھا ہے، مختلف اہل علم سے ابن حجر نے نقل کیا ہے. تو اس سے یہ شادی کی جو دعوت ختم کی گئی ہے، اس سے لڑکی والوں کا بوجھ کسی حد تک کم ہوا ہے، پورا نہ صحیح، کسی حد تک کم ہوا ہے. ہم سب کو باقاعدہ طور پر ایک اجتماعی بیداری لانی چاہیے معاشرے میں، لڑکی والوں کا بوجھ کم کرنے کے لیے، ان کے دکھ درد کو بانٹنے کے لیے. ارے غریب بچیاں بیٹھی ہوئی ہیں گھرانوں میں، بیٹھی ہوئی ہیں غریب بچیاں، بیٹھی ہوئی ہیں، 30 سال عمر ہو گئی، 35 سال عمر ہو گئی، 40 سال عمر ہو گئی. سوچو ان کے، ان بچیوں کے ماں باپ پہ کیا گزرتی ہوگی. ایک باپ، آپ بھی باپ ہو، میں بھی باپ ہوں، ہم اس کی جگہ خود کو رکھ کے سوچیں، اگر ہماری بچی کے سفر یہ گزر جائے کہ رشتوں کے انتظار میں 35-35 سال کی ہو جائیں ہماری بچیاں، اور کوئی انہیں قبول نہیں کر رہا اس لیے کہ میں غریب ہوں اور میں کچھ دینے کی سکت نہیں رکھتا ہوں، تو زندگی کا لمحہ لمحہ مجھ باپ کے لیے عذاب بن جاتا ہے. اس دکھ درد کو بانٹنے کی کوشش کرو،
اور اس کے لیے جیسے ہم نے کہا معاشرے کے امیر اور معاشرے کے مالدار جب تک یہ طے نہیں کریں گے کہ ہم شادیاں آسان سے آسان کریں گے خرچ کم سے کم کریں گے اس وقت تک یہ ماحول لانا اور شادی کو آسان بنانا ناممکن ہے. رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگالا ہم سب کو آپ سب کو مجھ کہنے والے کو آپ سبھی کو امت کے سرمایہ داروں کو امت کے مالداروں کو اللہ تبارک و تعالی شادی کے سلسلے میں اللہ انہیں سچا شعور عطا کرے. اللہ تعالی غریب ماں باپ کے دکھ درد کو محسوس کرنے والا دل اللہ تعالی انہیں عطا کرے. قوم کی وہ بچیاں جو رشتوں کے انتظار میں سال ہر سال سے گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں اللہ تعالی انہیں اپنی غیبی مدد سے انہیں رشتے فراہم کرے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا ویاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.